پڑھیے لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ یا محمد پاک رسول اللہ یا محمد پاک رسول اللہ یا محمد سرور صلی اللہ جاوے کس دی جرت محمد بخشا اتھے پکے ڈیرے لاوے اے دنیا مسافر خانہ خانائی ایک آئے ایک نے جانائی ایک آئے ایک نے جانائی اوڑک ہر ایک خاک سمانائی پڑھیے لا الہ الا اج کچھ مسافر کر چلیا اپنے اصلی وطن دے ول چلیا اپنے اصلی وطن دے ول چلیا سینہ پیڑا بایاں دا سر چلیا پڑھیے لا الہ الا اج کت ول ہوئی تیاری جی دس جا حقیقت ساری جی پڑھیے لا الہ الا ہو گ
إلا